गुमराह एपिसोड 294। उन दोनों के जाने के बाद शराफत अली बोला, ले जी, इस मसले का तो फैसला हो गया है, समझो। अब उन कैदियों का क्या किया जाए ये सोचना चाहिए। उनके बारे में तो हमने बहुत पहले फैसला कर दिया है, अब मजीद क्या सोचना उनके बारे में। आबी ने कहा, फैसला कर दिया है? शराफत अली हैरान होकर बोला, मेरा तो ख्याल है अभी कोई फैसला नहीं हुआ उनके बारे में। यार अजीब लोग हो तुम। एक बार तय कर लिया गया कि आइज़ैक या तंजीम का जो भी फर्द हमारे हाथ आएगा उसे जिंदा नहीं रहने देंगे। फिर ये क्या करते हो तुम लोग कि उन्हें पकड़ने के बाद सवालात शुरू कर देते हो। उनका क्या करें अब, ये कैसे करें अब? आबी ने झंझलाते हुए कहा, हाँ भाई बिल्कुल ठीक कह रही हैं आबी, इस बात का ख्याल ही नहीं रहता हम में से किसी को भी। फिरोज ने आबी की तायद करते हुए कहा और फिर वो टेलीफोन उठाकर नंबर डायल करने लगा। मैंने पूछा, ये अब तुम किसे टेलीफोन करने लगे हो? मैं खान को बुला रहा हूँ फोन करके, उन तीनों को किसी मरघट पर ले जाकर ही ठिकाने लगाना होगा। यहाँ तो मुनासिब नहीं है ये। इसकी तुम फिक्र ना करो भाई, ये काम मैं कर दूंगा। किसी को शुबा भी नहीं हो सकेगा कि किस शिकारी का शिकार बने हैं ये। शराफत अली बोला, यही तो नहीं करना है मेरे भाई। किसी और को पता चले या ना चले, मगर उसे तो मालूम होना ही चाहिए जिसने हकाया था उन्हें इधर। उसे ऐसे तोहफे मिलते रहने चाहिए ताकि वो ये अंदाजा लगा सके कि उसके मुकाबिल कौन लोग हैं। मैंने शराफत अली से कहा, हाँ भाई शराफत अली, ये तोहफे तो हमें आइज़ैक को पहुंचाने ही चाहिए। ये जिलानी ने बहुत अच्छी बात बताई है। फिरोज रिसीवर कान से लगाकर बोला। आबी ने भी मेरी तायद करते हुए कहा, ये तो बहुत अच्छी बात है यार। दुश्मन को जहनी तौर पर शौक पहुंचाते रहना चाहिए। ऐसे हल्के फुल्के डोज उसे दिए जाते रहे वक्फे वक्फे से तो जल्दी दुश्मन एहसास कमतरी का शिकार होकर हमला करने की सलाहियतों से महरूम हो जाएगा और सिर्फ दिफा पर ही पूरी तवज्जो सर्व करने लगेगा। पर कट जाएंगे उसके, उड़ नहीं सकेगा वो फिर। बिल्कुल यही चाहता हूँ मैं, बल्कि मेरा तो ख्याल है उन्हें खत्म करने के बाद किसी तरह पार्सल बनाकर आइज़ैक के पास पहुंचा दिया जाए। वो बहुत खुश होगा उन्हें इस तरह वसूल करके। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, यह कौन सा मुश्किल काम है, तुम पता बताओ मुझे उसका। 2 घंटे बाद वो अपनी बोटियां नोच रहा होगा। शराफत अली बोला, पता? मैंने उसे तकते हुए कहा, उसके लिए तो मुझे लिज़ी के फोन का इंतजार करना पड़ेगा। कैसी अजीब बात है ये। लिज़ी ने कितनी बार फोन पर बात की और उसके हर मंसूबे की खबर भी दी है हमें, लेकिन ये नहीं बताया कि वो कहाँ रह रहा है इन दिनों, और ना ही तूने ये मालूम करने की जरूरत महसूस की जिलानी। आबी जल्दी से बोला, नहीं यार मुझे याद पड़ता है, उसने बताया तो था मुझे कि आइज़ैक कहाँ रह रहा है, मगर मुझे याद ही नहीं रहा। मैंने सोचते हुए कहा। शराफत अली बोला, फिलहाल तुम सब लोग मेरे साथ चलो, हम आसिया और फिरदौसी बेगम को उस नए ठिकाने पर पहुंचा दें जिसका मैंने बंदोबस्त किया है। उन दोनों को महफूज जगह पर पहुंचाने के बाद ही हम कोई सूरत निकाल लेंगे इसकी भी। तो क्या उन तीनों को यहीं बंद रहने दें? उन्हें छोड़कर वापस आने का इरादा है यहाँ क्या? नहीं भाई, उन्हें यहाँ क्यों छोड़ेंगे, गाड़ियां तो हैं हमारे पास। एक एक गाड़ी की डिक्की में एक एक आदमी को ठूंस कर बांध कर वहीं चलकर झटका कर देना। आइज़ैक को बिल्कुल ताज़ा मुर्दे मिलने चाहिए। मुमकिन है कि वो अपने कुत्तों के रातब में शामिल कर ले उन तीनों को। फिरोज बोला। खान के आने के बाद यह तय पाया कि शराफत अली, खान, आसिया और फिरदौसी बेगम 3 अलग अलग कारों में यहाँ से रवाना हो जाएं। तीनों कैदियों को बेहोश करके एक एक कार की डिक्की में डाल दिया जाए और मैं आबी और फिरोज के साथ वहीं रुककर लिज़ी का इंतजार करूं। लिज़ी के आने के बाद हमें उसको भी अपने साथ रखना होगा। अब उसे आइज़ैक के पास वापस नहीं जाने दिया जाएगा और आइज़ैक को भी मजीद किसी ताखीर के जल्द अज जल्द एक इबरतनाक अंजाम से दो चार कर देना चाहिए। इस किस्से को ज्यादा तूल नहीं देना चाहिए। जरूरी और मुख्तसर सामान के साथ जितनी देर में वो लोग अपनी अपनी कार के अंदर पहुंचे, इतनी देर में तीनों कैदियों की रगे एहसास को मैंने जरा भारी हाथ से मसल कर कई घंटे के लिए दुनिया से गाफिल कर देने के बाद कारों की डिक्कियों में ले जाकर लिटा दिया। उन लोगों के जाने के बाद मैंने फिरोज से कहा, यार फिरोज, मेरा तो ख्याल है यहाँ बैठकर इंतजार करने के बजाय हम भी फेडरल भी एरिया ही चलें। हो सकता है लिज़ी को हमारी मदद की जरूरत ही पेश आ जाए। वहाँ नजदीक होंगे तो फौरन मदद को पहुंच सकेंगे उसकी। हाँ, सोच तो मैं भी कुछ इसी तरह रहा था। ठीक है, चलो फिर उधर ही चलते हैं, मगर 2 मिनट ठहरो, मैं वायरलेस पर अनवर कमाल से बात करके वहाँ की सूरत हाल तो मालूम कर लूँ पहले। फिरोज ने मुझसे इत्तेफाक करते हुए कहा। उसने मेज पर पड़ा हुआ एक छोटा सा ट्रांजिस्टर रेडियो उठाकर उसका डायल घुमाना शुरू कर दिया। मैं बिल्कुल ऐसा एक छोटा सा रेडियो नुमा वायरलेस सेट अनवर कमाल के पास भी देख चुका था, लिहाजा मेरे लिए वो कोई नई चीज नहीं रही थी। वो यूं ही मेज पर पड़ा रहता था। उसे देखकर किसी को शुबा भी नहीं हो सकता था कि ये रेडियो के सिवा कोई और चीज भी हो सकती है। जल्दी फिरोज का अनवर कमाल से राब्ता कायम हो गया। रेडियो से मध्यम आवाज सुनाई दी। यस, एके कॉलिंग हियर, ओवर। फिरोज ने जवाब में कहा, मैं एफ बोल रहा हूँ। एके, तुम इस वक्त कहाँ हो? ओवर। मैं उस मकान के करीब ही मौजूद हूँ जनाब। अभी अभी को 2-3 मिनट पहले इस मकान की छत पर एक हेलीकॉप्टर उतरा है। इस इलाके में चूंकि ये एक बिल्कुल नई और अनोखी बात है,
इसी लिए लोग अपने अपने घरों की खिड़कियों से इस हेलीकॉप्टर को देख रहे हैं और बेशुमार बच्चे, बूढ़े और जवान मकान के सामने खड़े उसकी छत को तक रहे हैं। मेले का सा समा है यहाँ। ओवर। ओ, ये पता नहीं चला कि उस हेलीकॉप्टर में कोई वहां आया है या किसी को ले जाया जा रहा है वहां से। ओवर। यहाँ नीचे से ये अंदाजा लगाना मुश्किल है जनाब। हेलीकॉप्टर इस तरह खड़ा है कि नीचे से उसमें चढ़ने या उतरने वाले को देखा नहीं जा सकता। इमारत के गेट पर मौजूद चौकीदार जिस बेपरवाही से बैठा है उससे तो यही पता चलता है कि ये कोई नई बात नहीं है। इस मकान की छत पर अक्सर हेलीकॉप्टर आते जाते रहते हैं। ओवर। अनवर कमाल की तरफ से जवाब मिला, नहीं, शायद ऐसा नहीं है। अगर हेलीकॉप्टर वहां आते जाते होते तो इलाके के लोगों के लिए भी ये मामूल की बात होती। फिर वो किसी हेलीकॉप्टर को देखकर यूं तमाशा देखने के लिए वहां जमा नहीं हो जाते। किसी से पता करो, पहले भी वहां हेलीकॉप्टर आते जाते रहे हैं या आज पहली बार ही ऐसा हुआ है। चौकीदार की बेपरवाही से कुछ पता नहीं चल सकता। हो सकता है उसे इत्तला देने के बाद हेलीकॉप्टर आया हो वहां। उसकी बेपरवाही इस वजह से भी हो सकती है। ओवर। फिरोज ने उससे कहा, बहुत बेहतर जनाब, मैं किसी से मालूम करके अभी बताता हूँ आपको। ओवर। अनवर कमाल की तरफ से जवाब मौसूल हुआ, ठीक है, तुम मालूम करके राब्ता कायम करो, मैं अब सिलसिला मुनक़ता कर रहा हूँ। ओवर एंड ऑल। फिरोज ने यह कहकर सिलसिला खत्म कर दिया। मैंने कहा, इसका मतलब यह है कि अनवर कमाल का जवाब आने तक हमें यही इंतजार करना होगा। नहीं, इसकी जरूरत नहीं है, वायदा शर्त तो हमारे पास मौजूद है ही। कार में सफर के दौरान भी बात हो सकती है अनवर से। फिर हमें यहाँ बैठकर वक्त पर बात करने की जरूरत क्या है? मौजूदा सूरत हाल में तो जल्द से जल्द वहाँ पहुँचना चाहिए हमें। चंद लम्हे बाद ही हम तीनों शराफत अली की फराहम करदा मखसूस कार में फेडरल बी एरिया की तरफ उड़े जा रहे थे। कुछ ही देर बाद फिरोज को वायरलेस पर कॉल मौसूल हुई। उसने बात करने के बाद कहा, गाड़ी की रफ्तार तेज कर दो, वहाँ हंगामा हो गया है। मैंने कहा, क्या? कहाँ हो गया हंगामा? वहीं जहाँ हम जा रहे हैं, जबरदस्त फायरिंग हो रही है वहाँ, 2 पार्टियां टकरा गई हैं शायद। ओह, मगर तुम्हें कैसे पता चला? क्या अनवर कमाल से बात हुई है वायरलेस पर? मैंने दरियाफ्त किया। हाँ, उसी से मालूम हुआ है मुझे। मैं चाहता हूँ पुलिस को उधर मुतवज्जो होने से पहले हम वहाँ पहुँचकर माजी को निकाल लाएं वहाँ से। अगर पुलिस भी वहाँ पहुँच गई तो मुश्किल हो जाएगी फिर। मैंने कार की रफ्तार बढ़ाते हुए कहा, हाँ, ये तुम बिल्कुल ठीक कहते हो। ये भी पता चला कि कौन सी 2 पार्टियां टकरा गई हैं। ये तो मालूम नहीं हो सका, मगर अंदाजा यह है मेरा कि शायद लिज़ी को आइज़क और उसके आदमियों ने घेर लिया है। हेलीकॉप्टर के जरिए लिज़ी ही पहुंची होगी वहां माजी को निकालने के लिए और दूसरे मकान में मौजूद आइज़क के आदमियों ने उस पर फायरिंग शुरू कर दी होगी। फिरोज बोला, हो सकता है तुम्हारा अंदाजा ठीक हो, लेकिन लिज़ी हेलीकॉप्टर में क्यों गई होगी वहां? ये तो बेहद खतरनाक काम किया है उसने। इस तरह तो वो दुश्मन की नजरों से बच नहीं सकती कभी भी। हेलीकॉप्टर मकान की छत पर उतरने के बाद तो दुश्मन गाफिल नहीं रह सकता था। मैंने कहा, कि तो तुम जानते ही हो कि दुश्मन ने माजी को उस मकान में कैद करने के बाद सीधे रास्ते से मकान के अंदर दाखिल होने के तमाम रास्ते मसदूद कर दिए हैं। उन तमाम दरवाजों और खिड़कियों पर मौत के पहरे बिठा दिए जिनसे अंदर जाया जा सकता है। लिज़ी को मालूम है कि दरवाजे खिड़की के जरिए अंदर दाखिल होने की कोशिश करने का अंजाम क्या हो सकता है। चुनाचे उसने छत के रास्ते मकान में घुसने का फैसला किया होगा। यकीनन छत पर नीचे जाने के लिए कोई रास्ता होगा जिसे दुश्मन ने अपनी आमदोरफ्त के लिए खुला रखा होगा। फिरोज बोला, ये बात तो तुम्हारी ठीक है। इससे तो ये मालूम होता है कि लिज़ी ने तमाम तर एहतियातें बालाताक रखकर अब खुलकर आइज़क के सामने आकर उससे 2-2 हाथ करने का फैसला कर लिया है। उसके इस अमल से यानी माजी को रिहाई दिलाने की कोशिश की वजह से आइज़क पर यह बात भी आया हो गई होगी कि वो हमारा साथ दे रही है। मैंने कहा, हाँ, लगता तो ऐसा ही है। सही सूरत हाल तो उससे मिलने के बाद ही मालूम होगी। फिरोज ने जवाब दिया, हमारी कार मंजिल के बहुत करीब पहुंच चुकी थी। फायरिंग की आवाजें सुनाई देने लगी थी। सड़क के किनारे अच्छा खासा हुजूम नजर आ रहा था। मैंने कार एन उस मकान के सामने ले जाकर रोक दी जिसकी छत पर हेलीकॉप्टर खड़ा था। मगर अभी हम सूरत हाल का जायजा ले ही रहे थे कि हेलीकॉप्टर बुलंद होने लगा। साथ वाले मकान की छत से फायरिंग मुसलसल हो रही थी। ऐसा लगता था जैसे वहां एक पूरी फौज मोर्चाबंद होकर बैठी है। हेलीकॉप्टर ने बुलंद होकर अपना रुख तब्दील किया तो मेरी नजर उसके अधखुले दरवाजे पर पड़ी जहां लिज़ी स्टैंड गन हाथ में पकड़े बैठी थी। उसने निहायत फुर्ती के साथ कोई चीज उस मकान की छत पर फेंकी जिससे उसके हेलीकॉप्टर पर फायरिंग की जा रही थी। दूसरे ही लम्हे एक कान फाड़ देने वाले धमाके से मकानों की खिड़कियां और दरवाजे झंझना उठे। उसके साथ ही उसने स्टैंड गन सीधी करके छत पर गोलियां बरसाना शुरू कर दी। लिज़ी की उस कार्रवाई के फौरन बाद ही छत पर से उस पर फायरिंग करने का सिलसिला एकदम रुक गया और छत पर से लोगों के चीखने चिल्लाने की आवाजें सुनाई देने लगी। फिरोज बोला, हेलीकॉप्टर लिज़ी का ही है जिलानी, जो यकीनन माजी को निकाल कर ले जा रही है और ये दूसरे मकान से फायरिंग करने वाले आइज़क और उसके आदमी हो सकते हैं। उसी वक्त मुझे कुछ लोग भागते हुए उस मकान से निकलते दिखाई दिए। उनके हाथों में राइफलें थीं। वो आसमान की तरफ मुंह उठाकर हेलीकॉप्टर को देखते जा रहे थे और बाहर आकर एक वैन में घुसते जा रहे थे। वैन में बैठने के बाद भी वो उसकी खिड़कियों से सर निकाल कर दूर जाते हेलीकॉप्टर को देख रहे थे।
وہ اسے نگاہ میں رکھ کر اس کا پیچھا کرنا چاہتے تھے شاید، تاکہ جس جگہ وہ ہیلی کاپٹر اترے وہ لوگ اسے فوراً گھیر لیں۔ میں نے کہا، یار فیروز، انہیں ہیلی کاپٹر کے پیچھے نہیں جانے دینا چاہیے ہمیں۔ تم فکر مت کرو ان کی، اپنی گاڑی آگے بڑھا اور اس وین کے پاس سے تیزی سے نکلتے چلے جاؤ، اس کا انتظام میں کر دوں گا۔ میں نے کار کو آگے بڑھا دیا۔ ہم جیسے ہی وین کے نزدیک پہنچے، فیروز نے کوئی چیز پھرتی کے ساتھ وین کی ونڈو اسکرین پر دے ماری۔ اسکرین کا شیشہ چھناکے سے ٹوٹا تھا۔ میں تیزی سے کار کو دوڑاتا آگے نکلتا چلا گیا۔ وین سے کوئی 50-60 گز آگے ہی نکلے تھے ہم لوگ کہ ایک زوردار دھماکے کے ساتھ وین کے پرخچے اڑ گئے، اور پھر اس میں سوار ہونے والوں کا کیا حشر ہوا ہوگا یہ بتانا تو ضروری نہیں ہے۔ وہ مارا! آبی نے زوردار نعرہ لگا کر قہقہے لگانا شروع کر دیے۔ میں نے اگلے ہی موڑ سے کار کا رخ ادھر کر دیا جس طرف ہیلی کاپٹر کو جاتے دیکھا گیا تھا۔ وہ ہم سے بہت آگے کافی بلندی پر چلا جا رہا تھا۔ میں نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، اس تک پہنچنا ہمارے لیے تو کسی بھی طرح ممکن نہیں ہے۔ ہمیں ضرورت بھی کیا اس تک پہنچنے کی؟ لزی نے ماجی کو تو نکال ہی لیا وہاں سے، اب وہ خود آئے گی انہیں لے کر ہمارے پاس، لہٰذا تم گاڑی کا رخ ادھر ہی موڑ لو جہاں سے ہم آئے ہیں۔ فیروز نے کہا۔ ہمارے واپس پہنچنے کے چند منٹ بعد ایک تاریک شیشوں والی چاروں طرف سے بند گاڑی میں لزی اپنے ساتھ ماجی کو لے کر وہاں پہنچ گئی۔ 4 مسلح باڈی گارڈ اسٹین گنیں کندھوں سے لٹکائے اور کمر میں ریوالور لگائے اس کے ساتھ تھے۔ ماجی بے حد مزمحل اور اداسی دکھائی دے رہی تھیں۔ مجھے دیکھتے وہ سارے دکھ درد جیسے بھول گئیں۔ ایک دم تیزی سے آگے بڑھ کر میرا سر اپنے ممتا بھرے سینے سے لگا کر بےتابی سے پوچھا، تو ٹھیک تو ہے نا بیٹا؟ یہ تو نے کیا کھٹراک پھیلا رکھا ہے ادھر؟ کوئی کھٹراک شٹراک نہیں ہے ماں جی، اور میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ فکر نہ کریں کسی بھی طرح کی۔ پتر کیسی باتیں کرتا ہے تو؟ یہ چاروں طرف سے چلتی ہوئی گولیاں، خوفناک دھماکے، میرا اغوا اور حیدر کا قتل، یہ سب کیا ہے؟ انہوں نے چلتی ہوئی گاڑی میں گھس کر میری آنکھوں کے سامنے حیدر کی جان لے لی اور مجھے بالی کے ساتھ اٹھا کر لے گئے، اور تو کہتا ہے کہ فکر والی کوئی بات نہیں ہے؟ یہ تو نے کن لوگوں کے ساتھ دشمنی باندھی ہے بیٹا؟ لگتا ہے ان کے سینوں میں تو دل ہی نہیں ہے، بالکل یہودی لگتے ہیں اپنی عادات و اطوار سے مجھے۔ ہاں، یہ آپ نے بالکل ٹھیک اندازہ لگایا ماں جی، وہ یہودی ہیں اور میری ان سے جو دشمنی ہے وہ بھی کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے، آپ اطمینان رکھیں، اب وہ لوگ آپ تک نہیں پہنچ سکیں گے کبھی بھی۔ میں نے انہیں تسلی دیتے ہوئے کہا، وہ مجھ تک تو پہنچنا بھی نہیں چاہتے بیٹا، مجھ سے انہیں کیا لینا دینا ہے؟ وہ تجھ تک پہنچنے کے لیے بے چین تھے، مجھے بھی انہوں نے اسی لیے پکڑا تھا کہ میری وجہ سے تو ان کے پاس ضرور پہنچے گا۔ وہ تیری جان کے دشمن لگتے ہیں مجھے، یہی بات مجھے پریشان کرتی ہے، اور تو کوئی پریشانی نہیں ہے مجھے۔ ماں جی فکر مندی سے بولی، اس کی تم فکر نہ کرو ماں جی، تمہارے بیٹے کی حفاظت رب کریم خود کر رہا ہے، اور دشمن کے مقابلے میں جیلانی اکیلا نہیں ہے، ہم سب لوگ اس کے ساتھ ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے لوگ ہیں جو اس پر جان نثار کرنے کو ہر دم تیار رہتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر تو آپ کی دعائیں ہیں اس کی نگہبانی کو، پھر آپ کیوں پریشان ہوتی ہیں؟ آبی نے ماں جی کو سمجھایا، پتہ نہیں کیا کہہ رہے ہو تم لوگ، مجھے کچھ پتہ نہیں چلتا تمہارا۔ ماں جی نے کچھ نہ سمجھتے ہوئے کہا، اور وہ کون تھی؟ وہ لڑکی جو مجھے چھڑا کر لائی ان خوفناک لوگوں سے؟ میں نے تو آج تک ایسی لڑکی کبھی نہیں دیکھی، یہ تو ان لوگوں سے بھی زیادہ خطرناک لگی ہے مجھے، یوں مار دیتی ہے بندے کو جیسے وہ کوئی مچھر مکھی ہو، انسان نہ ہو۔ یہ اس سونے رب کی دین ہے ماں جی، وہ جب مہربان ہوتا ہے تو پتہ نہیں کہاں کہاں سے کیسے ایسے لوگوں کے دلوں میں ہمدردیاں پیدا کر دیتا ہے۔ اس رب دو جہاں کا کام ہے یہ، جس نے فرعون سے موسیٰ کی پرورش کروائی تھی۔ اب چلیں ماں جی یہاں سے، جو کچھ پوچھنا اور کہنا ہے اب وہیں چل کر کہہ سن لینا۔ آپ کی بیٹی آسیہ انتظار کری آپ کا، کیا آسیہ سے نہیں ملیں گی آپ؟ کیوں نہیں ملوں گی میں اپنی بیٹی سے؟ کیا وہ یہیں پر ہے؟ جلدی سے مجھے لے چلو اس کے پاس، کہاں ہے وہ؟ میں نے ماں جی کو جواب دینے کے بجائے فیروز سے کہا، یار یہ شرافت علی ان لوگوں کو تو لے کر چلا گیا ہے، اس نے تو پتہ ہی نہیں دیا اس نئے مکان کا، اب ہم وہاں کس طرح پہنچیں گے؟ ہاں یار یہ تو بڑی غلطی ہو گئی ہم سے، مجھے بھی خود اس سے پتہ لینے کا خیال نہیں آیا۔ آپ بھی قہقہا لگا کر بولا، لو بھائی کر لو بات، اسے کہتے ہیں آسمان سے گر کر کھجور میں اٹکنا۔ کیوں ماں جی؟ لزی بولی، تو کیا آپ لوگوں نے آسیہ اور فردوسی بیگم کو کہیں اور منتقل کر دیا یہاں سے؟ بی بی صرف ان دونوں ہی کو نہیں کیا، ہم سب یہاں سے منتقل ہو رہے ہیں۔ مگر کیوں؟ ایسا کیوں کر رہے ہیں آپ لوگ؟ میرا خیال ہے یہاں کوئی خطرہ تو نہیں ہے ہمیں۔ لزی نے کہا، احتیاط، محض احتیاط کے طور پر ہم نے ایسا کیا ہے، اس امکان کے پیش نظر کہ کہیں آئزک کو اس جگہ کا سراغ نہ مل گیا ہو۔ مگر یہ خیال کیوں آیا آپ کو؟ آئزک کو اس جگہ کا سراغ کس طرح مل سکتا ہے؟ لزی نے حیرانی سے پوچھا۔ میں نے کہا، رات یہاں جو کچھ ہوا ہے اس کے بارے میں تم کو صبح بتا چکا ہوں۔ اسی واقعے کے بعد ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ اگر وہ آئزک کے آدمی تھے تو اپنے 3 آدمیوں کو کھونے کے بعد آئزک خاموش تو نہیں بیٹھا رہے گا، آج رات کو وہ پھر بھیجے گا کسی کو۔ جو شخص یہاں سے جان بچا کر نکل کر بھاگا ہے اس نے یہ بھی بتا دیا ہوگا اسے کہ جن کی تلاش میں وہ دیوانہ ہوا پھر رہا ہے وہ بھی اسی جگہ موجود ہیں۔ یہ جان لینے کے بعد تو یہ توقع ہی نہیں کی جا سکتی کہ آئزک اب ادھر کا رخ نہیں کرے گا۔ یہ تو اور بھی اچھا ہوتا جناب عالی، آئزک اگر خود آ جائے ہمارے پاس تو اس کے سوا ہمیں اور کیا چاہیے؟
بجائے اس کے کہ ہم اس پر چڑھائی کریں اور اس کے منتخب کردہ میدان میں مقابلہ کریں اس سے، یہ زیادہ اچھا ہوگا کہ وہ ہماری پسندیدہ جگہ پر ہم سے پنجہ لڑائے، یہاں ہم اس کو اپنے جال میں آسانی سے پھانس سکتے ہیں۔ تجویز تو یہ بھی معقولی معلوم ہوتی ہے یار جیلانی، فیروز بولا۔ آج کی رات ہم ان کا یہی انتظار کرتے ہیں، اگر تقدیر آئزک کو لے آتی ہے تو سمجھ لو یہ اس کی زندگی کا آخری دن ہوگا۔ ایسا انتظام کریں گے ہم کہ وہ نکل کر جا ہی نہیں سکے گا آنے کے بعد، اور اس مارکے کے بعد ہمیں بھی پولیس سے سامنا کرنا پڑے گا پھر، یہ بھی سوچا ہے تم نے؟ میں نے کہا اس کی تم فکر مت کرو، میں ٹیلی فون کر کے مالک مکان کو کہہ دیتا ہوں کہ ہم نے مکان خالی کر دیا ہے، یہ خبر اس وقت دی جائے گی اسے جب اس کا یہاں آنا ممکن نہ رہے، یعنی رات کے 9-10 بجے اسے فون کیا جائے گا۔ آئزک سے نمٹنے کے بعد ہم یہاں 1 منٹ نہیں رکیں گے، چنانچہ پولیس یہی رائے قائم کر سکے گی کہ اس خالی مکان میں جرائم پیشہ افراد کے 2 گروہ لڑ پڑے ہیں، یوں بھی کوئی ہمارا پتہ نام و نشان تو نہیں ہوگا ان کے پاس کہ وہ ہمیں تلاش کر سکیں۔ فیروز نے مجھے سمجھاتے ہوئے کہا اگر تم لوگوں کی یہی رائے ہے تو ٹھیک ہے، لیکن ماں جی کو تو بہرحال ہمیں آسیہ وغیرہ کے پاس پہنچانا ہی ہوگا نا، انہیں ہم پہنچا دیتے ہیں وہاں، ان کا یہاں رہنا مناسب نہیں ہوگا۔ فیروز نے جواب دیا مگر یار ہم، آبی نے کچھ کہنے کی کوشش کی تھی مگر باہر کسی کار کی آواز سن کر ہم سب ادھر متوجہ ہو گئے۔ ہم سبھی آہٹ پر دیر تک کان لگائے آنے والے کے منتظر رہے۔ کئی منٹ تک جب کوئی بھی اندر نہ آیا تو میں نے اپنا چپشا نکال کر ہاتھ میں لیا اور بے آواز پنجوں کے بل چلتا ہوا دروازے کے قریب جا پہنچا۔ چند لمحے دروازے سے کان لگا کر باہر کی سن گن لینے کے بعد میں ایک جھٹکے سے دروازہ کھول کر باہر نکل پڑا اور دوسرے لمحے میرے حلق سے قہقہے ابل پڑے۔ باہر شرافت علی، انور کمال اور گلزمان اپنے اپنے ہاتھوں میں پستول تھامے نہایت چوکنا انداز میں کھڑے اس دروازے کو تک رہے تھے جس سے میں باہر نکلا تھا۔ پتہ یہ چلا کہ انور اور گلزمان جب وہاں پہنچے تو لزی کی وین کو میری کار کے پیچھے کھڑا دیکھ کر چونکنا ہو گئے اور اپنی کار کو گیٹ کے باہر ہی چھوڑ کر اندر کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے آہٹ پیدا کیے بغیر اندر آ گئے۔ ابھی وہ سنگن لینے میں مصروف ہی تھے کہ شرافت علی کی کار اندر داخل ہوئی اور پھر وہ تینوں مل کر اندر کی صورتحال معلوم کرنے کی کوشش کرنے لگے۔ لزی کی وین نے انہیں شک میں مبتلا کر دیا تھا، وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ آئزک رات ہونے کا انتظار کیے بغیر ہم لوگوں پر چڑھ دوڑا ہے اور اب اندر یا تو ہمارے درمیان جنگ ہو رہی ہے یا ہم میں سے کوئی ایک فریق دوسرے کو قابو کر چکا ہے۔ چنانچہ وہ باہر رک کر صحیح صورتحال جاننے کی کوشش کر رہے تھے تاکہ اندھا دھند اندر گھس کر دشمن کے کسی نادیدہ جال میں نہ پھنس جائیں۔ میں نے انہیں صحیح بات بتا دی اور انہیں اپنے ساتھ لے کر اندر چلا گیا۔ شرافت علی لزی کو اپنے سامنے دیکھ کر عادت کے مطابق مؤدب ہو گیا اور بولا مدام آپ کو اپنے سامنے دیکھ کر مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے۔ لزی نے مسکراتے ہوئے کہا اب میں کسی کی مدام نہیں ہوں شرافت علی، آئندہ تم مجھے مدام کہہ کر مخاطب نہیں کرو گے، ہم سب ساتھی اور دوست ہیں، سب برابر کا درجہ رکھتے ہیں، نہ کوئی کسی سے بڑا ہے نہ کسی کو کسی بھی وجہ سے دوسرے پر فوقیت حاصل ہے، لہٰذا ہم سب ایک دوسرے کو ناموں سے ہی مخاطب کریں تو بہتر ہوگا۔ ہاں بھائی شرافت علی، یہ لزی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، ہم میں سے کسی کو بھی اپنے آپ کو دوسروں سے برتر نہیں سمجھنا چاہیے، ہم سب ایک ہی مقصد کے لیے جمع ہوئے ہیں اور ہر شخص اس مقصد کے لیے اپنی مقدور پر کوشش کر رہا ہے۔ بھائی چارے اور محبت کی اس فضا کو قائم رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ سب کو برابری کا درجہ حاصل ہو، کوئی کسی پر اپنی برتری جتانے کی کوشش نہ کرے۔ فیروز نے لزی کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے کہا ماں جی جو اب تک خاموش بیٹھی ہم سب کی باتیں سن رہی تھی وہ بولی میری سمجھ میں تو کچھ نہیں آتا، تم لوگ آخر کر کیا رہے ہو یہاں جمع ہو کر، اور تم لوگوں کا وہ مقصد کیا ہے جس کے لیے تم سب اکٹھے ہوئے ہو؟ یہ جو خوفناک قسم کے ہتھیار اٹھا رکھے ہیں تم لوگوں نے، ان سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ تمہارا وہ مقصد نیک نہیں ہے۔ خون خرابہ تو مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگتا، میں تجھے ان لوگوں کے ساتھ ہرگز رہنے کی اجازت نہیں دوں گی جیلانی، یہ تو سن لے کان کھول کر۔ ارے ماں جی آپ تو خواہ ناراض ہو رہی ہیں، یقین کریں ہمارا مقصد بہت نیک ہے، ہم یہاں اپنے ملک، اپنی قوم، اپنی سونی دھرتی کی سلامتی کے لیے جمع ہوئے ہیں، ہمارے ساتھ پاکستان کے ہر صوبے، ہر علاقے کے لوگ ہیں، یہ سب لوگ اس سونے دیس کو دشمنوں کی سازشوں سے محفوظ رکھنے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ آپ کو پتہ نہیں ہے ماں جی، یہودیوں نے ہمارے خلاف زبردست محاذ کھول رکھا ہے، مگر بیٹا یہ کام تو بہت بڑا ہے، تم لوگ یہ کام کس طرح کرو گے؟ یہ تو کسی حکومت کے بس کا کام ہے، کیا حکومت کو خبر نہیں کہ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ تم اس جھگڑے میں پڑھ کر اپنے آپ کو کیوں ہلاک کر رہے ہو؟ جس کا یہ کام ہے اسی کو کرنے دو۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں ماں جی؟ ہم اور حکومت الگ الگ تو نہیں ہے، اس ملک پر ہمارا بھی اتنا ہی حق ہے جتنا کسی حکمران کا ہو سکتا ہے، یہ صرف حکمرانوں کا ہی کام نہیں ہے، اس ملک کی حفاظت ہماری بھی ذمہ داری ہے۔ دشمن نے کیسے کیسے روپ دھار رکھے ہیں آپ نہیں جانتی، وہ ہم پر ہر طرف سے حملے کر رہا ہے۔ پتہ نہیں بیٹا تم لوگ کیسی باتیں کرنے لگے ہو، ہمارے زمانے میں تو ایسے لوگ تھے نہ ہی ایسی باتیں، اس زمانے کے لوگوں کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا تم جو اچھا سمجھتے ہو وہی کرو، مگر ایک بات کا خیال رکھنا، کبھی کسی مظلوم کی آہ نہ لینا، مظلوم کی آہ آسمان پر بھی پہنچ جاتی ہے۔ میں نے شرافت علی سے کہا یار تم ماں جی کو اندر پہنچا دو، آج کی رات ہم یہاں اس اسرائیل زادے سے ایک فیصلہ کن مارکہ کریں گے انشاءاللہ،
اللہ نے چاہا تو اس کو ہم اس کے سارے منصوبے سمیت فنا کے گھاٹ اتار دیں گے، مگر یہ اچانک پروگرام تبدیل کیوں کر دیا تم نے؟ آج تو یہ مکان چھوڑ دینے کا فیصلہ کیا تھا نا ہم نے؟ شرافت نے پوچھا۔ یہ تجویز لزی کی ہے، اور چونکہ یہ ایک معقول تجویز ہے اسی لیے سب نے اتفاق کر لیا اس سے۔ اگر ایسا ہے تو پھر ٹھیک ہے، انشاءاللہ ہم بہترین طریقے سے اس کا استقبال کریں گے۔ شرافت علی نے کہا، آئے ماں جی، آپ میرے ساتھ چلیں، آسیہ بے چینی سے آپ کا انتظار کر رہی ہے۔